آزاد کروائے اور یہ غلط ہاتھوں میں ہندوستان کا وہ حصہ جو ہے وہ ادھر چلا گیا اور ان کو اس بات کی آج تک سمجھ نہیں آئی کہ ہمیں کن قواعد و ضوابط کے تحت حکمرانی کرنی ہے اور کس طریقے سے ہم آگے بڑھیں گے۔ میں یہ کہتا تھا اس میں کوئی دوسری دلیل نہیں ہے کہ نیلم کے لوگوں کا جتنا آزادی میں تحریک آزادی میں حصہ ہے اس کا باقیوں کی نسبت سے زیادہ ہے۔